बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ज़फ़र मलिक। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल ZM न्यूज़। नाजरीन, आज हम आपको जो कल वाला जो इशू था, जो मारूफ डांसर हैं, स्टेज एक्टर्स हैं, नरगिस बीबी, उसके ऊपर जो शोहर ने तशद्दुद किया है, उसकी तफसीलात सामने आई हैं। वो हम आप लोगों को आगाह करना चाहते हैं और आप ख़ुद इसका तजिया करें, इसको एनालाइज़ करें कि इस किस्म के जो वहशी मर्द होते हैं और कम नस्लें और जिनके बहुत ही का कोई आगे पीछे होता नहीं है, वो इस किस्म के तशद्दुद या जुल्म का पहाड़ डालते हैं। नरगिस का असल नाम गज़ाला अदरीस है और उसने थाना में दरख्वास्त दी है और बाकायदा उस पर FIR लॉन्च हो गई है। मैं आपको जो बताऊंगा फैक्ट, वो सब जो FIR के अंदर है उस FIR के मुताबिक बताऊंगा। नरगिस गज़ाला अदरीस अल मरूफ नरगिस, ये इसकी तीसरी शादी है जिसकी माजिद बशीर से हुई है। पहले इसकी 2 शादियां फलाप हुई हैं और दूसरी शादी जो है वो कनाडा में एक हमारे शहरी हैं, सैयद ख़ानदान से ताल्लुक़ रखते हैं, उनके साथ हुई थी और उनके वतन से इसको 2 बच्चे मिले हैं, एक बेटा एक बेटी। तो उस हवाले से नरगिस की जो शहरियत है वो कनेडियन भी है। तो अब जो ये सारा सिलसिला चला है, या वो जो मुँह ज़ोर किस्म का इंस्पेक्टर था, उसका जो थोड़ा सा गरूर नीचे आया है, तो वो कनेडियन शहरियत की वजह से नीचे आया है। असल हकीकत ये है, जो FIR के मुताबिक है, जो उसको बताया गया है थाने को, वो ये है कि कुछ अरसे से जो इसके शौहर हैं माजिद बशीर, वो नरगिस के साथ उसका रवैया तब्दील हो रहा था और नरगिस इस हवाले से परेशान थी कि आया कि कोई इसके साथ कोई और ख़ातून तो अटैच नहीं है। बल आखिर वो सांप बिल से निकल आया, क्योंकि उस मर्द की ज़िंदगी में हमारे एक सहाफ़ी हैं और बड़े मारूफ एंकर हैं, आफ्ताब इकबाल साहब, उनकी साबका जो अहलिया हैं मरियम, उनके साथ उस माजिद बशीर का कोई टांका फिट होता है और एक दफ़ा वो उसको घर पर भी ले आए और वो कोई गैर हालत में नरगिस ने ये सारा वाक़या माजरा देखा भी सही। तो इस हवाले से उनके अपने शौहर के साथ या शौहर की बीवी के साथ अमूमन तकरार रहती थी। अब चूँकि मरियम से उसने शादी का वादा कर रखा था और बहुत सारा सोना और कुछ ज़मीन और कोई प्लाज़े देने का वादा कर रखा था, वो तो था ही कंगला। तो उसके बदले नरगिस चूँकि अरबपति है, करोड़पति भी नहीं है, अरबपति है। एक 9 कनाल का तकरीबन फार्म हाउस है जिस पर वो माजिद बशीर ज़्यादातर रहता था, अपने दोस्तों की महफ़िलें करता था, वो भी नरगिस के नाम है। कोई 10-15 तोले सोना, बल्कि ज़्यादा 50 तोले सोने का कहा जाता है, वो भी नरगिस के पास है और दीगर प्लाज़े भी हैं, प्लाट भी बेपाया हैं और कोई 8-10 करोड़ रुपया वो नकद इससे ले भी चुका है, जो कि नरगिस के बकौल को उसने अपनी बहन और माँ से उठाकर इसको उधार दिया था। तो वो भी उसके ऊपर एक सवार था और मज़ीद सोने का और लैंड का अपने नाम करवाने और 2 कोठियाँ अपने नाम करवाने और करोड़ों रुपए की उसकी डिमांड थी। तो नरगिस ये देने को अगरचे तैयार थी, लेकिन वो ये कहती थी कि मेरे ऊपर एक और सौतन को तो न लाएं। लेकिन वो बदबख्त इंसान इस चीज़ का इसको मानने के लिए वो तैयार नहीं था। तो भला आखिर गुज़श्ता रोज़ जब नरगिस सुबह की नमाज के लिए उठी, तो वो जाए नमाज पर ही थी कि इस दौरान वो वहशी आ गया और उसने तशद्दुद करना शुरू कर दिया। नाज़रीन, तस्वीरों से तो देखा जा सकता है कि वो उसने बहुत ही कोई ज़ालिम किस्म का उसने तशद्दुद किया है, पिस्तौल के बट मारे हैं बकौल नरगिस के कि उसके मुंह में उसने नाली रख के पिस्तौल वाली बार बार चैम्बर को खींचता था और धमकियां देता था कि ये लैंड और करोड़ों रुपया ये आपने मुझे देना है, और जो मैंने करोड़ों रुपया आपकी बहन और माँ से ले रखा है उसका भी मांगने का तकाजा नहीं करना। लेकिन जब उसने मानने से इनकार किया तो उसने उसकी पसलियों को डैमेज किया और इस दौरान बकौल नरगिस के कि उसका एक भांजा
اور جو وہاں پہ گھر کا جو ملازم تھے وہ بھی دیکھ رہے تھے، لیکن اس نے ایک کمرے میں بند کر کے مسلسل تشدد کرتا رہا۔ پھر اس کا بھائی آیا نرگس کا، اس نے 15 کو کال کی، پولیس نے میڈیکل کروایا، لیکن نرگس نے اس دوران کوئی تھانے میں کارروائی کرنے کا کوئی ان کو اندیا نہیں دیا۔ رات گئے تک کوئی ایف آئی آر کا یا اس نے اپلیکیشن نہیں دی تھی۔ اب ہمارے ذرائع یہ کہتے ہیں کہ نرگس کا جو بیٹا کینیڈین شہری ہے، مرتضیٰ اس کا نام ہے، مرتضیٰ شاہ، تو اس نے وہاں کینیڈا ایمبیسی کے تھرو یہاں اپلائی کیا ہے، اور پھر ہماری پولیس کو اور ہمارے جو حکمران ہیں یا انسانی حقوق کی تنظیمیں ہیں ان کو تھوڑا سا ایک بھونچال آیا ہے، اور پھر آنن فانن ایک مقدمہ درج ہوا ہے، اور مقدمہ جو درج ہوا ہے وہ ہے 3307/24، اور اس پر جو دفعات لگائی ہیں 334 اور 506 تعزیرات پاکستان کے تحت 506 بھی لگائی گئی ہے۔ یہ خطرناک دفعہ ہے۔ تو اب ذرائع ہمارے یہ کہتے ہیں، میں نے ایک صحافی دوست کو لاہور میں فون کیا ہے تو اس نے یہ کہا ہے کہ میں نے تو خود نرگس کو اس حالت میں دیکھا ہے کہ وہ ایک دلیر خاتون تھی اور تھوڑی ضدی بھی ہیں، اور وہ جو ٹھان لے وہ کر لیتی ہیں، لیکن نرگس نے چونکہ اس سے پیار کرتی ہے، اس سے اس نے ٹوٹ کر چاہا ہے، اور اس نے 2 شوہروں کو بھی چھوڑا، لیکن اس کو کروڑوں روپے بھی دیے، فارم ہاؤس بھی دیا۔ انہوں نے یہ کہا ہے کہ نرگس کے اس کے علاوہ بھی بے پایاں پراپرٹی ہے لاہور کے اندر، اور وہ خریدتی رہتی ہیں۔ سٹیج میں کام کرنا ان کی مجبوری نہیں ہے، بلکہ سٹیج میں کام کرنا ان کا شوق ہے۔ تو پیسے کے لحاظ سے نرگس کے پاس کوئی کمی نہیں ہے، لہذا یہ شوہر جو ہے یہ درندہ ہے، یہ وحشی ہے اور انتہائی لالچی ہے، اور اس کی اتنی اوقات نہیں تھی جس اوقات پہ اس کو نرگس لائی ہیں، اور اس کو بے پایاں پیسے دے کر یا آیا روز اس کو گاڑیاں تبدیل کرنے کا بھی شوق رہا ہے، تو اس حوالے سے وہ اپنے آپ کو بھول بیٹھا ہے۔ پھر میں نے دوست سے یہ بھی سوال کیا کہ آیا کہ یہ جو آفتاب اقبال کا ذکر آ رہا ہے، اس نے کہا کہ جی بالکل آپ ٹھیک سمجھ رہے ہیں، تو مریم جو ہے یہ سابقہ زوجہ ہیں اس کی آفتاب اقبال صاحب کی، تو آفتاب اقبال نے اس کو ڈیورس کر رکھی ہے اور یہ اپنے والدین کے گھر میں رہتی ہیں۔ تو ان دنوں اس خاتون کا اور اس بدبخت ماجد بشیر کا اس کے ساتھ گہرا ریلیشن ہے۔ تو اب پولیس اس پر تفتیش کر رہی ہے، لیکن تاہم ابھی تک گرفتاری تو عمل میں نہیں لائی جا سکی، کیونکہ وہ تشدد کرنے کے بعد لاہور چھوڑ گیا ہے، اپنے علاقے میں چلا گیا تھا۔ اب پولیس اس کو ڈھونڈ رہی ہے۔ مریم نواز نے، جو ہمارے چیف منسٹر آف پاکستان ہیں، انہوں نے چیف منسٹر آف پنجاب، انہوں نے فوری طور پر اپنی ایک رکن صوبائی اسمبلی کو، ہنا پرویز بٹ صاحبہ کو، وہاں نرگس کے پاس اظہار ہمدردی کے لیے بھیجا، اور اس نے یقین دلایا کہ ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں اور کسی صورت بھی آپ کے خلاف یا آپ کو انصاف دلانے میں رکاوٹ راستے میں نہیں آنے دیں گے، کیونکہ مریم نواز صاحبہ کا جب وہ الیکشن میں وارد ہوئی تھی تو اس نے سب سے پہلا نعرہ یہ لگایا تھا کہ خواتین میری ریڈ لائن ہیں۔ اگرچہ خواتین اس کی ریڈ لائن ہیں، کیونکہ زیادہ تر ریڈ لائن تو پاکستان تحریک انصاف کی خواتین اس کی رہی ہیں، کیونکہ اس نے جس خاتون نے اس پر کوئی بول کا سہا یا کوئی سوشل میڈیا پر کوئی ٹویٹ کی یا کوئی ایسی پوسٹ وائرل کی، تو مریم نواز نے اسے نشان عبرت بنانے کے لیے اپنے آخری حد تک گئی ہیں، اور کئی ایسے مقدمات بنائے ہیں کہ جو خاتون کو قانون میں ریلیکس کرتا ہے، لیکن وہ خواتین 1 سال سے جیلوں میں بند ہیں۔ تو یہ ریڈ لائن جو مریم نواز صاحبہ کی ہے، اللہ نہ کرے کہ ایسی ریڈ لائن وہ نرگس بی بی کے لیے بھی استعمال کریں، تو ہمیں یہ چاہیے کہ اب اس کو انصاف ملنا چاہیے اور اس درندے کو کیفر کردار تک پہنچانا چاہیے، اور اس پر بھی پنجاب حکومت اور وفاقی حکومت یا دیگر صوبوں کی حکومتوں کو سوچنا چاہیے کہ اس قسم کے جو واقعات ہوتے ہیں اس کے اندر میاں بیوی کا ہو، بہن بھائی کا ہو، باپ بیٹی کا ہو، ماں بیٹے کا ہو، یا اس قسم کے جو واقعات ہوتے ہیں اس کے اندر ریاست کو مدعی ہونا چاہیے تاکہ انصاف کے تقاضے پورے کیا جا سکے۔ بعد میں بلیک میلنگ، صلح صفائی والے لوگ آ جاتے ہیں اور خواتین بلیک میل ہو جاتی ہیں، باپ بیٹے سے ہو جاتا ہے۔ ہم نے بہت دیکھا ہے کہ بیٹا اپنی بہن کو قتل کرتا ہے
اور اس کا مدعی باپ بنتا ہے، پھر دوسری تیسری تاریخ پر باپ اس کو معاف کر دیتا ہے۔ یہ نہیں ہونا چاہیے، اس کا مدعی ریاست ہو اور اس ظالم کو کیفر کردار تک پہنچانا لازم ہے۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتے ہیں، انشاءاللہ تعالی ملتے ہیں اگلے ولاگ میں، تب تک اجازت، اللہ حافظ۔